السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ امریکہ کی اسٹیٹ میری لینڈ میں واقع دیانا سینٹر آف امریکہ ہے. مسجد ہے جسے ٹرکش گورنمنٹ نے یہاں بنوایا ہے, اور بہت ہی خوبصورت مسجد ہے. بہت اعلیٰ اور عمدہ یہاں پر انتظامات ہیں, اور صرف مسجد ہی نہیں ہے بلکہ مسجد کے ساتھ ساتھ یہ پورا کمیونٹی سینٹر ہے جس میں دو ریسٹورنٹ بھی ہیں, ساتھ ایک کلچرل ہال ہے اور گیسٹ ہاؤس ہے. اس کے ساتھ ساتھ مسجد کے ایریا کے اندر ہی نو گھر بنائے گئے ہیں, اور اس ایریا کے اندر شغوف إلى ربه أحب رضاه أحب لقاء يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو ذا مرتغى فلا لهو يثنيه عن سيره ولا جمع مال تغشى هوى إذا ما ينادي منادي الفلاح تراه لذاك يحث خطى تراه لذاك يحث خطى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى ربي أيا غافرا رجوتك عفوا ولا لي